بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے ہم ونڈوز کرنے کے لیے اگر آپ سی ڈی روم یا ڈی وی ڈی روم استعمال کر رہے ہیں تو یہ آٹومیٹیکل آپشن دے گا. ابھی ہم دیکھ لیں. یہ دیکھیں آپ نے کوئی سا بھی کی انٹر کرنا ہے. میں نے انٹر کیا ہے تو یہ فائلز لوڈ ہو رہے ہیں. جو ہی یہ فائل لوڈنگ ختم ہوتا ہے ہمیں ونڈوز کرنے کا آپشن آئے گا. چلیں یہ ختم ہوگی. یہ اگر آپ فلیش ڈرائیو سے کر رہے ہوں, یو ایس بی ڈرائیو سے بوٹیبل بنا کے, تو اس طرح کا کوئی فائل لوڈنگ کا کوئی سسٹم آپ کے پاس نہیں آئے گا. یہ ڈائریکٹ یہاں پہ لے کے آئے گا. یہاں سے سب سے پہلا کام جو آپ نے کرنا ہے, جسٹ ادھر نیکسٹ پہ کلک کر دینا ہے. اس کے بعد انسٹال ناؤ پہ کلک کر لیں. اچھا ابھی مجھے چاہیے یہ الٹیمیٹ 64 بٹ کا. اگر آپ کا سسٹم بہت ہی لو ہو, مطلب ریم 1 GB کے اراؤنڈ ہو, اس طرح ڈول کور ہو, اس طرح آپ 32 بٹ والا کریں گے, یہ 86 والا, تو آپ کا ایزیلی وہ رن ہو جائے گا. باقی میرا ابھی ریم بھی اچھا ہے, باقی سسٹم بھی اچھا ہے, تو میں 64 بٹ ہی کر دیتا ہوں. اس کو ایکسیپٹ کر لیں, نیکسٹ کر لیں, کسٹم پہ جائیں, اور اب اس پارٹیشن کو فارمیٹ کرنا پڑے گا ہمیں. تو میں نے سب سے پہلا کام اس کو فارمیٹ کر لیا. اچھا تو اب یہ ہمارے پاس فارمیٹ ہو چکا ہے, ہم جسٹ اس پہ نیکسٹ پہ کلک کر لیں گے. تو یہ ونڈوز پروسیسنگ سٹارٹ ہو رہا ہے. یہ پانچوں سٹیپس جو ہی کمپلیٹ ہوگا آپ کا ونڈو انسٹالیشن بھی کمپلیٹ ہو جائے گا. تو ویٹ کرتے ہیں اس کا کمپلیشن تک. تو باقی پروسیس کمپلیٹ ہونے کے بعد ہمارے پاس یہ اسٹیپ پہنچے گا. آپ نے یوزر نیم انٹر کرنا ہے یہاں پہ, پھر نیکسٹ پہ کلک کر لیں. پھر اگر آپ پاسورڈ رکھنا چاہتے ہیں, نہیں تو ایسے ہی نیکسٹ کر لیں. اچھا یوز ریکمینڈڈ سیٹنگ کر لیں. پھر ٹائم ابھی میرا برابر ہے, میں نیکسٹ پہ کلک کرتا ہوں. یہ فائنل سٹیپ ہے, یہ ہو گیا تو اس کے بعد ونڈو کمپلیٹ ہو جائے گا. یہ ہمارا پہلا والا پروسیس ختم ہونے کے بعد یہ دوبارہ ریسٹارٹ ہو گیا. ابھی یہ جسٹ ڈیسک ٹاپ پریپیئر کر رہا ہے. ونڈو انسٹالیشن ختم ہو گیا. اس طرح ہم ونڈو 10 کو انسٹال کر سکتے ہیں, ونڈوز 7 کو, سوری.
तो ये देखें, हमारा विंडोज 7 कंप्लीट हो चुका है। ये हमारा डेस्कटॉप हो गया। इस तरह हम इजीली विंडो कर सकते हैं, डीवीडी रोम के थ्रू भी और यूएसबी के थ्रू भी।